إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج کے لیکچر میں میں قیامت کی نشانیوں کے بارے میں کچھ تعارف کراؤں گی. ہمارے کچھ علماء نے بہت ہی آسان اور خوبصورت طریقے سے قیامت کے نشانیوں والی حدیثوں کو اپنی کتابوں میں اکٹھا کر کے لکھے ہیں. تو انشاءاللہ میں تین چار کتابوں میں سے کچھ منتخب حدیثوں کا مفہوم سناؤں گی. چونکہ حدیث عربی میں ہوتی ہے اس کے ترجمے کو ہو بہو پیش کرنا ممکن نہیں ہے، اس لیے ہم اس کو کہیں گے اس کا مفہوم. بہرحال میں کوشش کر رہی ہوں کہ ہر ٹاپک پر الگ الگ لیکچرز بناؤں، اور جہاں ضرورت ہوگی وہاں اسی ٹاپک پر قرآن اور دوسری حدیثوں میں جو باتیں آئی ہیں وہ بھی کچھ ہی لوں گی. تو کچھ لیکچرز اس کی وجہ سے بہت ہی چھوٹے ہو گئے یا کچھ بڑے بھی ہو گئے، اور جو ٹاپک بہت زیادہ بڑے ہوں گے اس کو الگ الگ پارٹس میں ڈیوائڈ کروں گی انشاءاللہ. آپ سب یوٹیوب پر الساجدون ٹائپ کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو نئے ویڈیوز وقت پر مل سکیں. الساجدون کی اسپیلنگ لکھ کے لیں ASSAAJIDOON. اینڈ میک شیور کریں کہ الساجدون میں اے ڈبل آتا ہے، الساجدون ہے یہ. اور پلیز دوسروں سے شیئر کر کے اپنے لیے صدقے جاریہ کمائیں. کسی بھی صحیح دینی تعلیم کو شیئر کرتے وقت آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ تو بہت چھوٹی چیز ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ شیئر کرنا آپ کے لیے بڑا صدقے جاریہ کمانے کا ذریعہ بنے انشاءاللہ، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے بھی فائدہ اٹھائیں. قیامت کی نشانیوں کے بارے میں مختصر سا تعارف دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے قیامت کے بارے میں ہمیں پورا یقین ہے کہ 100% قیامت ہو کر ہی رہے گی، چاہے کوئی مانے یا نہ مانے. لیکن قیامت کب آئے گی؟ قرآن اور حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا علم کسی کو بھی نہیں سوائے اللہ کے. ہاں، کچھ قیامت کی نشانیاں یا علامات ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے بتا دیے، جن میں کچھ واقعہ ہو چکی اور ہو رہی ہیں اور کچھ اب واقعہ ہونی باقی ہیں. یاد رہے کہ قیامت کی ساری علامات بری نہیں ہیں بلکہ کچھ اچھی بھی ہیں. علامت یا نشانی کا مطلب یہ ہے کہ یہ پہچان ہے. مثلاً ہمیں بتا دیا گیا کہ مال و دولت کی کثرت ہوگی، تو یہ کوئی بری علامت نہیں ہے، یہ تو ہمیں سائن بتا دیے گئے کہ اب قیامت قریب ہے. اور جب تک سارے علامات ظاہر نہیں ہوتے تب تک قیامت نہیں ہوگی. سارے علامات ظاہر ہونے کے بعد ہی قیامت آئے گی. قیامت کے علامات میں دو طرح کی علامتیں آتی ہیں. پہلی علامت علامت صغرا، یعنی چھوٹی علامتیں کہتے ہیں اسے، اور دوسری آتی ہیں علامت کبرا، یعنی بڑی علامتیں. علامت صغرا یعنی چھوٹی علامتوں میں زیادہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری یا غیر فطری یا عجیب بات نہیں ہوگی. مثلاً وعدے خلافی، کنجوسی، لالچ، قطع رحمی وغیرہ کے بارے میں آتا ہے، جو پہلے بھی ہوتی تھی. پہلے لوگ وعدے خلافی کرتے تھے، کنجوسی کرتے تھے، لالچ ہوتی تھی، لیکن فرق یہ ہوگا کہ اس میں شدت یا کثرت زیادہ ہوگی. اور چھوٹی علامتوں میں ایسی بھی علامتیں ہوگی
جس میں یہ ہوگا کہ جو کرنا حلال ہے لیکن فخر کے لیے کیا جائے گا، جیسے لمبی لمبی عمارتیں تعمیر کرنا، تو یہ حلال ہے لیکن یہ فخر کے لیے لوگ کریں گے۔ اسی طرح یہ بھی آتا ہے چھوٹی علامتوں میں کہ کچھ ایسی آئے گی جو کرنا حرام ہے لیکن اسے حلال بنایا یا سمجھا جائے گا، مثلاً شراب پینا، زنا کرنا، میوزک سننا، مردوں کا ریشم کا کپڑا پہننا، یہ سب حرام ہے لیکن اس کو حلال کیا جائے گا یا سمجھا جائے گا۔ چھوٹی علامتیں زیادہ تر ہو چکی ہیں اور ہو رہی ہیں۔ جو بھی علامتیں ہو چکی ہیں اس پر میں بات نہیں کروں گی، بلکہ اب جو بھی واقعہ ہو رہی ہے اور جو ہونے والی ہے اس پر ہی بات کروں گی انشاءاللہ۔ دوسری قسم کی علامتیں یعنی علامت کبریٰ، بڑی علامتیں جسے کہتے ہیں، یہ زیادہ تر ایکسٹرا آرڈینری ہوگی، عجیب ہوگی، لیکن جب یہ بڑی علامتیں ظاہر ہوگی تو ان کے فوراً بعد قیامت ہوگی، یعنی یہ علامتیں آخر میں ہوگی۔ جو علامت کبریٰ ہے وہ آخر میں ہوگی۔ ان علامت کے زبردست اثرات کو سب لوگ شدت سے محسوس کریں گے۔ ان چھوٹے بڑے علامات میں جو بھی ابھی تک واقعہ نہیں ہوئی ہیں، ان میں کچھ علامتیں ایسی ہوگی جو اب ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گی۔ جیسے پہلے کے لوگوں کو اب جو ظاہر ہو رہی ہے وہ علامات نہیں سمجھ آ رہی تھی۔ مثلاً 1400 سال پہلے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خون ریزی کے بارے میں بتائے تھے کہ قتل کرنے والے کو یہ علم نہیں ہوگا کہ اس نے کیوں قتل کیا، اور قتل ہونے والے کو یہ علم نہیں ہوگا کہ اسے کیوں قتل کیا گیا۔ تو یہ بات پہلے کے لوگوں کو سمجھ نہ آ سکی اور انہیں یہ بات بھی عجیب لگی، لیکن پھر بھی مومنوں نے نہ سمجھنے کے باوجود بھی اس پر ایمان لائے۔ آج ہمیں یہ علامت عجیب نہیں لگتی کیونکہ آج یہ چیزیں ہو رہی ہیں، جیسے کچھ گیمز کی وجہ سے بچے جو قتل کرنے لگے ہیں، اور جو سپاری کہتے ہیں عام زبان میں، سپاری لے کے جو بم دھماکے کر رہے ہیں، تو وہ بھی اسی میں شامل ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی بتایا گیا تھا کہ عرب جو ہے وہ لمبی لمبی عمارتیں بنائیں گے، تو یہ بھی بات انہیں عجیب لگی تھی۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے جو بڑی ٹاور جس نے بنائی ہے وہ عرب نے بنائی ہوئی ہے۔ آج ہمیں یہ بات سمجھ میں بھی نہیں آ رہی ہے اور عجیب بھی لگتی ہے کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بھی نشانیاں ہیں کہ فیوچر میں جوتے کے تسمے یعنی شو لیس وہ بھی بات کریں گے، اور کوڑے جو ویپ کہتے ہیں وہ بھی بات کرے گا، اور آدمی کی ران یعنی آدمی کی جو تھائی ہوتی ہے وہ تک اپنی فیملی کے بارے میں اسے خبر دے گی، اور سورج مغرب سے طلوع ہوگا یعنی سن رائز ویسٹ سے ہوگا۔ اس طرح کی علامتیں جب تک واقعہ نہ ہو ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گی۔ تو یہ لیکچرز میں 2019 میں بنانا شروع کی ہوں، ہو سکتا ہے کہ انہی لیکچرز میں میں یہ کہوں کہ فلاں بات فیوچر میں ہونے والی ہے، لیکن میری یہ آواز آپ تک پہنچنے سے پہلے ہو سکتا ہے وہ علامات ظاہر ہو چکی ہوگی۔ ان لیکچرز کے سیریز میں ہم سب سے پہلے علامت صغریٰ کے بارے میں پڑھیں گے۔ آج چند ایک علامت میں صرف بتا رہی ہوں، انشاءاللہ ڈیٹیل بعد میں لیکچرز میں ہوں گے۔ علامت صغریٰ یعنی چھوٹی علامتوں میں یہ آتا ہے کہ امانت کا اٹھ جانا، خون ریزی کی کثرت، جھوٹی گواہی دینا اور سچی گواہی کو چھپانا، پہلی امتوں کی پیروی کرنا، لباس پہننے کے باوجود ننگی عورتوں کا ظہور، پھر اونچی عمارتوں پر فخر، پھر جان پہچان والوں کو ہی صرف سلام کرنا، قطع رحمی، عہد یا وعدے کو توڑنا، کنجوسی، لالچ اور خود غرضی، کثرت فریب، میوزک اور میوزیکل انسٹرومنٹ کی کثرت اور اس کو حلال سمجھنا، پھر شراب کی کثرت، مردوں کا ریشم پہننا حلال سمجھنا، کھلم کھلا زنا اور اسے بھی حلال سمجھنا، اچانک موت واقعہ ہونا،
پڑوسی سے برا سلوک کرنا، حرام کمائی کا فتنہ، بازاروں کا قریب ہونا، لوگوں میں موٹاپے یعنی اوبیسٹی کی کثرت، پھر مسجدوں اور گھروں کے ڈیکوریشن پر فخر کرنا، وقت جلدی جلدی گزرنا، قاریوں کی کثرت اور فقہا یا علماء کی قلت، لوگوں کا نماز کی امامت کے لیے گریز کرنا، رومیوں یعنی یوروپینز کی کثرت اور عربوں کی قلت، پھر لوگوں کا موت کی تمنا کرنا، پھر وراثت تقسیم نہیں ہوگی، پھر بعض عرب قبائل کا دوبارہ بتوں یعنی اسٹیچوز کی پوجا شروع کرنا، پہاڑوں کا اپنی جگہ سے ٹل جانا، آسمانی بجلیوں کی کثرت، زلزلوں کی کثرت، پہلی رات کا چاند بڑا نظر آنا، عورتوں کی کثرت اور مردوں کی قلت، پھر جوتے کے تسمے یعنی شو لیس اور کوڑوں یعنی ویپ کا بات کرنا، آدمی کی ران یعنی تھائی کا اپنے گھر والوں کی خبریں بتانا، لوگوں کی شکلوں کا مسخ ہونا، بعض مقامات کا زمین میں ڈھس جانا، بعض لوگوں پر پتھروں کی بارش، ایسی بارش کا نزول جس سے مٹی اور پتھر کے گھر بچ نہ سکیں گے، پھر آسمان سے بارش تو ہوگی مگر اس سے نباتات پیدا نہ ہوگی، پھر ایسے فتنے کا ظہور جو تمام عربوں کو ہلاک کر دے، پھر مسلمانوں کی مدد کے لیے درختوں کا کلام کرنا، مسلمانوں کی نصرت یعنی فتح کے لیے پتھروں کا کلام کرنا، مسلمانوں کا یہودیوں کے ساتھ جنگ کرنا، پھر دریائے فرات کے اندر سے سونے کا پہاڑ ظاہر ہونا، جزیرۃ العرب میں دوبارہ چراگاہوں اور نہروں کا پیدا ہونا، لوگوں کا پرانے ہتھیاروں اور سواریوں کی طرف لوٹ جانا، پرانے ہتھیار جیسے تلواریں وغیرہ اور پرانی سواریاں جیسے اونٹ ہے گھوڑے ہیں تو اس کا استعمال ہوگا، پھر بیت المقدس کی آبادی کا بڑھ جانا، پھر مدینہ طیبہ کی بے آبادی، حبشہ کے ایک شخص کے ہاتھوں کعبہ کی بربادی، حبشہ یعنی ایتھوپیا کا ایک آدمی کعبہ کو برباد کرے گا، پھر مومنوں کی روحیں قبض کرنے کے لیے پاکیزہ ہوا کا چلنا، پھر نئی نئی سواریوں کی ایجاد، امام مہدی کا تشریف لانا۔ تو یہ چند چھوٹی علامتیں یعنی علامت صغرا جو قیامت سے پہلے واقعہ ہونے والی ہیں وہ آپ کو سنائی ہوں، اور جہاں تک چھوٹی نشانیوں کا تعلق ہے تو یہ قیامت واقعہ ہونے سے کافی عرصے پہلے سے ہی وقتاً فوقتاً مختلف علاقوں میں واقعہ ہوتی رہتی ہیں، بعض لوگوں کو اس کا شعور ہوتا ہے اور بعض کو نہیں ہوتا۔ بڑی علامتوں میں یہ آئے گا کہ دجال کا نکلنا، عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، یاجوج اور ماجوج کا خروج، پھر زمین میں ڈھسنے کے تین واقعات، زمین تین جگہ ڈھسے گی، ایک مشرق میں یعنی ایسٹ، ایک مغرب میں یعنی ویسٹ، اور جزیرۃ العرب میں۔ اس کے بعد خروج دابا یعنی ایک عجیب قسم کا جانور نکلے گا، اس کے بعد سورج کا مغرب سے طلوع ہونا یعنی سن رائز ویسٹ سے ہوگا، اور آخری جو علامت ہوگی وہ یہ ہوگی کہ آگ جو لوگوں کو میدان محشر کی طرف ہانک لے جائے گی، یہ سب سے آخر میں ہوگی۔ تو یہ قیامت کی نشانیوں کا مختصر سا تعارف تھا۔ لیکچرز کے دوران جب بھی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنا نہ بھولیں، اور پلیز میرے لیے دعا کریں کہ آخری سانس تک مجھے اللہ دین پر استقامت دے۔ آخر میں پھر سے آپ کو یاد دہانی کراتی ہوں کہ آپ یوٹیوب پر الساجدون ٹائپ کریں اور فیس بک کو بھی فالو کریں، کیونکہ اس پر کبھی کبھی میں کارڈز وغیرہ بھیجتی ہوں، تو یوٹیوب پر تو نہیں بھیج سکتے، تو وہاں پر میں فیس بک پر پوسٹ کرتی ہوں، اور میرے سائٹ پر بھی اویلیبل ہوگا انشاءاللہ۔ پلیز دوسروں سے شیئر کرنا نہ بھولیں، یہ شیئر کرنا اللہ آپ کے لیے بڑا صدقہ جاریہ بنائیں، آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک،
اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔